بتاعت جنہیں ہم مد لازم مثقل حرفی اور مد لازم مخفف حرفی بھی کہتے ہیں. اصل میں ان مدوں کے اندر کچھ اصول ہوتے ہیں, جب ہم کھولتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ مد جو ہے وہ کیوں بنی. تو وہ ظاہر ہے آپ لوگوں کو سمجھ میں نہیں آئے گا ابھی, مگر بس یہ ذہن میں رکھیے کہ یہ جو مد ہوتی ہے ان کو بھی 5 سے 6 حرکت کھینچ کے پڑھا جاتا ہے, اور جہاں پر کھڑی زبر ہو وہاں پر ہم 2 حرکت کھینچیں گے. جیسے پڑھیں گے آپ تو اس میں سانس نہ ٹوٹے, پوری رواں کر کے پڑھنا ہے, رواں کرتے وقت سانس نہیں توڑنی. Yeah.